السلام علیکم. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ یہ جو آپ نے کہا کہ یہاں ماشاءاللہ بہت سارے ووٹرس ہیں اے آئی آئی ایم کے، تو یہ بتائیے کہ وہ ووٹرس کیا کریں، ان کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے آپ کے پاس؟ ان کے لیے یہ بیرسٹر اسد الدین صاحب کا یہ پیغام ہے کہ وہ باشعور ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ ان کے پیغام کو سن کے اس کے اوپر امپلیمنٹ کریں گے. جو سیکولر پارٹی ہے، جو سیکولر ذہن رکھنے والی پارٹی اور جو سیکولر امیدوار ہے، اسی کو اپنا ووٹ دیجیے. آج کے دن میں کون پارٹی سیکولر آپ کو نظر آ رہی ہے؟ آج کے دن کے اندر آپ جو ہے نا، انشاءاللہ تعالی آگے جیسے جیسا وقت بیتتا جائیں گا سب پبلک کو پتہ چل جائیں گا کہ کون سیکولر ہے. ابھی تو وقت نہیں ہے کہ جو ہے نا میں بتا پاؤں کہ جو ہے نا کون سیکولر ہے. وقت آئے گا اور عوام کے بیچ میں عوام ہی بولیں گی کون سیکولر ہے. انشاءاللہ تعالی میں بھی بتاؤں گا پھر کسی کو ووٹ کرنا. یہ بتائیے کہ سی اے اور این آر سی کے بارے میں لوگ وہاں جو مقامی لوگ ہیں حیدرآباد میں، وہ یہ الزام دے رہے ہیں کہ ایک اور پارٹی کھڑی ہوئی ہے اے آئی ایم کے نام سے، تو ان لوگوں کا کہنا ہے کہ اسد الدین اویسی صاحب نیشنل لیول پر تو بہت زیادہ بول رہے ہیں، لیکن جو لوکل لیول پر جو چیف منسٹر ہے اس کے اوپر بہت پریشر نہیں کریٹ کر رہے ہیں اس کو لے کر کے. جتنا جیسی ریلیز ہونی چاہیے، جیسے پروٹیسٹ ہونا چاہیے، ویسا نہیں ہو رہا. کیا کہیں گے آپ؟ یہ بے بنیاد الزام ہے پارٹی کے اوپر. میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد کے اندر ایسے پروٹیسٹ بہت چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ دیکھیں گے 25 تاریخ کے دن رات میں ایک چار مینار کے اوپر بہت بڑا پروٹیسٹ ہے، اور 25 تاریخ کے دن رات میں پروٹیسٹ کے ساتھ رات 12 بجے جو سو ہے نا 26 جنوری کا جھنڈا لہرایا جائے گا. اور حیدرآباد کے اندر نہیں، ساری دنیا کے اندر جہاں پر بھی پروٹیسٹ چل رہا ہے، اور اسد الدین اویسی صاحب پرامن پروٹیسٹ کرنے کی اپیل کر رہے ہیں سب کو. یہاں سے 100 میٹر دور شاہین باغ میں پروٹیسٹ قریب 40واں دن، ابھی 40واں دن 39واں دن ہے اس کا، تو ابھی تک کوئی اے آئی ایم کے کا، کوئی آپ کی پارٹی کا کوئی ریپرزینٹیٹیو وہاں آیا ہے؟ آیا ہے تو اس کے بارے میں بتائیں. میں سمجھتا ہوں مجلس اتحاد المسلمین سے 2 لوگ آ چکے ہیں. ہمارے نیشنل اسپوک پرسن آصف وقار صاحب آئے تھے، ہمارے ممبئی کے جو مہاراشٹرا جو پورو ایم ایل اے ہمارے وارث پٹھان صاحب، وہ بھی آ چکے ہیں یہاں پر. ہماری پارٹی کے ورکرز بھی جتنے بھی یہاں پر ہے مجلس اتحاد المسلمین کے، بھاؤ اوکھلا کے ہوں دو، پرانی دلی سے ہوں دو، وہ بھی ساتھ دے رہے ہیں اس پروٹیسٹ. بہت بہت شکریہ آپ کا جناب. ایک وہ بھی پوچھ لیجیے کہ کیرلا میں جس طرح سے پاس اسٹیٹ گورنمنٹ نے پاس کیا تھا، تو تلنگانہ گورنمنٹ اس پر کیا کری؟ وہاں تو الائنس میں گورنمنٹ. سوال ان کا سے سر، یہ تو نیشنل جو سو ہے نا سوال ہے، اور ویسے بہت بڑا پریشر جو سو ہے نا ہماری تلنگانہ حکومت کے اوپر، اسد الدین اویسی صاحب ہوں دو، جتنے بھی ہماری جو ایک ٹیم جو ہے، جو وہ لوگ پریشر ڈالے ہیں، انشاءاللہ تعالی بہت جلد اس کا جواب آپ لوگوں کو مل جائے گا.